لہٰذا میں یہ چاہتا ہوں کہ جب دو منٹ بچے ہیں تو آج کی یہ جو بزم سجی ہے اور جس کے حوالے سے سجی ہے اس شخص اس شخصیت کی بارگاہ میں خراج عقیدت کی حقیقت میں چل رہی ہے دعائیں چاہتے ہوئے جس کی پیاری ذات پیارا صرف مطلب اور ایک بات جس کی پیاری ذات پیارا نام عبدالمطلب جس کی پیاری ذات پیارا نام اور ان کی زندگی کا ایک سب سے اہم گوشہ کو میں مصروں کے حوالے سے حوالے سکتا ہوں کہ ماہ رمضان قدر کی شب شب اور تہجد کی گھڑی ماہ رمضان قدر کی شب شب اور تہجد کی گھڑی I'm not.